गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकाश अलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। आज जो सवाल हमारे पास आया है वो है बपतिस्मा लेने से मुतल्लिक, कि बपतिस्मा ले या ना ले। हमारा जो एक बड़ा शुरू से एक डिबेट हमेशा से रही है हमारी कलीसियाओं में कि बपतिस्मे के ऊपर एक बहस चल पड़ती है, जबकि हम अगर खुदावन को देखें तो जो हुक्म आज़म है, ग्रेट कमीशन है, उसमें खुदावन ने कहा कि जाओ और लोगों को बपतिस्मा दो, जो ईमान लाए उसे बपतिस्मा दो। अच्छा, यहाँ तक तो एक बात है। दूसरी बात ये है कि हमारी कलीसियाओं में जो सवाल पैदा होता है वो ये होता है कि अगर आपने बपतिस्मा नहीं लिया तो आपने निजात नहीं पाई। ये गलत है। बपतिस्मा लेना चाहिए, लेकिन इसका निजात से कोई तल्लुक नहीं है। निजात मसीह यीशु पर ईमान लाने से है कि उसने अपनी जान हमारे गुनाहों के लिए दी, वो सलीब पर मरा, दफन हुआ और नबूवतों के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हो गया, आसमान पर चढ़ गया और अदालत करने को फिर आएगा। ये है हमारा ईमान। अगर ये ईमान है तो हम जिंदगी में शामिल हैं, अबदी जिंदगी में शामिल हैं। अब आगे बपतिस्मा लेने की बात। बपतिस्मा जो है वो बाइबल हमें बताती है और कलीसियाई तारीख हमें बताती है कि बपतिस्मा ईमान लाने वाले का कलीसियाई इजहार है। वो कलीसिया में लोगों के दरमियान ऐलान करता है कि मैं अब से मसीह की जिंदगी जीऊंगा। वो पब्लिकली ऐलान करता है। ईमान तो किसी कोने में भी लाया जा सकता है। ईमान लाने के लिए आपको बहुत सारे लोगों की जरूरत नहीं है। मुबशर जब काम करते हैं तो उनको एक शख्स मिलता है तो वो उसको उनके पास, कईयों के पास तो कलीसिया नहीं होती। एक बर्मा में एक खादम था, मेरा ख्याल है कि उसका नाम जूडिथ था। उसकी एक बुक है छोटी सी, अ मिशनरी टू बर्मा। वो जब वो खिदमत के लिए बर्मा गया, 7 साल बाद पहला शख्स क्रिश्चियन हुआ था वहां। 7 साल। और जब उसने उसको क्रिश्चियन किया तो वहां कौन सी कलीसिया थी? कोई भी नहीं थी। उसकी बीवी थी पास्टर की और उसके 3 बच्चे थे, बस। कहने का मकसद ये है कि आपका ईमान, जैसे मैंने पहले बयान किया, वो होना चाहिए और कलीसिया में इजहार के तौर पे आपको बपतिस्मा लेना चाहिए। आपको लोगों में ऐलान करना चाहिए कि मैं दुनिया की तरफ से मर गया और अब जो मैं जीता हूं तो मसीह के सबब से जीता हूं और मसीही जैसी ही जिंदगी बसर करूंगा। इसलिए बपतिस्मा जरूरी है। अब यहां पर एक सवाल किया जाता है कि पौलुस रसूल को हनन्याह ने कहा कि उठ, अब देर क्यों करता है, बपतिस्मा लेके अपने गुनाहों को धो डाल। इस आयत को बुनियाद बना के बहुत सारे खादमीन कहते हैं कि बपतिस्मा गुनाहों को धोता है। मेरे अजीजों, बपतिस्मा गुनाहों को नहीं धोता, पानी गुनाहों को नहीं धोता, बल्कि खुदावंद का खून जब हम उसकी सलीब के नीचे आते हैं तो उसका पाक खून जो है वो हमें गुनाहों से पाक करता है। नया ऐहदनामा भरा पड़ा है। ओल्ड टेस्टामेंट में जो नबूवतें हैं उनमें भी आपको खुदावंद के खून का जिक्र मिलता है। बपतिस्मा सिर्फ पब्लिकली ऐलान है। हनन्याह ने जब उससे कहा तो
تو اس لیے کہا کیونکہ کلیسیا اس سے ڈرتی تھی. کلیسیا جو تھی اس کو پتا تھا کہ یہ انہیں ستانے والا ہے, یہ ان کو پکڑ کر قید کرتا ہے, یہ ان کو مروا دیتا ہے. اور دوسری بات کیا تھی, یہ یہودیوں کے لیے نشان ہوتا کیونکہ وہ فریسی تھا, اس کا شمار علماء میں ہوتا تھا, وہ گملیل کا شاگرد تھا. اس کا بپتسمہ اس لیے ضروری تھا تاکہ پبلکلی اعلان ہو کہ جو کل کلیسیا کا دشمن تھا آج کلیسیا میں شامل ہے. آپ سمجھ رہے؟ بپتسمہ اس لیے ضروری ہے کہ وہ عوام میں, کلیسیا میں اظہار کیا جائے کہ اب میں مسیح کا ہوں. ادروائز جو نجات ہے بپتسمہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ اپنی کلیسیائی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں. اگر ہم ابتدائی کلیسیا کو چھوڑ دیں جہاں بپتسمہ تھا, لیکن وہاں بھی کیا تھا؟ ہاں, یہ خاص بات ہے, شروع میں انہوں نے بڑی جلدی لوگوں کو بپتسمے دیے. ہم پطرس کے خطاب کو دیکھتے ہیں کہ 3000 لوگ ایک ہی دن میں مسیح پر ایمان لیا, 3000 سے زیادہ. لیکن جب معاملات کچھ سیٹل ہو گئے, کلیسیا کچھ اسٹیبلش ہو گئی, تب انہوں نے اس کو روکا تھا. وہ 9 مرید کو اپنے ساتھ رکھتے تھے, ایمان لے آیا ہے, اعلان ہو گیا ہے, اب بپتسمہ نہیں دینا اس کو, کیونکہ یہ کل کو پھر گیا تو ہم کیا جواب دیں گے؟ سو وہاں پر جو ہے نا بپتسمہ لیٹ ہونے لگا, کافی دیر سے ہونے لگا. اسی لیے آپ دیکھیے کہ ہمارے جو مین سٹریم چرچز ہیں, چرچ آف پاکستان اور بیتنیہ اور دوسرے جتنے بھی چرچز ہیں, وہ سیمنری کرنے والے خادم کو سیدھا پاسٹر نہیں لگاتے, بلکہ اس کا آرڈینیشن کچھ سالوں بعد ہوتا ہے جب وہ کسی سینئر خادم کے ساتھ خدمت کرتا ہے, اور جب سینئر اس کو ریکمینڈ کرتا ہے 3 سال 4 سال 5 سال بعد, اس کے بعد وہ پاسٹر یا ریورنڈ ڈکلیئر کیا جاتا ہے. یہ پروسیس ہے, یہ کلیسیائی جو مراحل ہیں یہ ان کا حصہ ہے. اور پھر ہم ایک اور چیز دیکھتے ہیں کہ ہماری کلیسیائی تاریخ ایسے لوگوں سے بھری پڑی ہے جنہوں نے بڑے بڑے کام کیے. چارلس اسپرجن, جان ویزلی اور کیلون, انہوں نے کون سے بپتسمے لیے تھے؟ سادھو سندر سنگھ نے کون سا بپتسمہ لیا تھا؟ کوئی بھی نہیں. لیکن ان کی خدمتوں کو دیکھیے, یہ ہماری کلیسیا کے آسمان پر چمکتے ہوئے ستارے ہیں. انہوں نے بپتسمہ نہیں تھا. مارٹن لوتھر نے کب لیا تھا؟ اور مارٹن لوتھر کے بارے میں جس نے پیشن گوئی کی تھی جلتے ہوئے, جس کو پوپ نے زندہ جلانے کا حکم دیا تھا, جان ہس, اس نے کون سا بپتسمہ لیا تھا؟ لیکن جب وہ جل رہا تھا تو اس نے نبوت کی تھی کہ میرے 100 سال بعد ایک شخص آئے گا جس کا منہ کوئی بند نہیں کر سکے گا, اور اس کے 100 سال بعد پھر مارٹن لوتھر پیدا ہوا. سو بپتسمہ جو ہے وہ ضرور لے, کیونکہ وہ کلیسیا میں اعلان ہے کہ اب میں مسیح کی زندگی جیوں گا, اور پھر اب مسیح سے پھر نہیں سکتے. تو بھی اس کا نجات سے کوئی تعلق نہیں ہے. خداوند نے کہا تھا لو, لینا چاہیے. لفظ جو استعمال ہوا بیپٹیزو, بیپٹیزو کا مطلب ہے جذب کرنا, رنگنا. اگر ہم بورن اگین ہو کے اور خداوند کے رنگ میں رنگ گئے تو پھر تو کوئی دقت ہی نہیں ہے بپتسمہ لینے کی, کیونکہ لوگ جان لیں گے کہ آپ مسیح کے ہیں. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو آپ کا بپتسمہ لینا کلیسیا کے لیے شرمندگی کا سبب ہوگا.
اس کے اوپر اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہو تو کمنٹ سیکشن میں سوال بھیجیں، یا یہی میرا نمبر ہے، آپ اس کے اوپر ٹیکسٹ کر سکتے ہیں، ایک ہی نمبر ہے میرا، واٹس ایپ بھی اسی پر ہے، آپ ٹیکسٹ کر سکتے ہیں، اور میں یقیناً مجھے بہت خوشی ہوگی کہ میں آپ کے کسی کام آ سکوں۔ خدا آپ سب کو برکت بخشے، جیتے رہے۔